الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. صلوات. پہلا میرا معروضہ یہ ہوگا کہ آپ حضرات اپنے ان بھائیوں کا خیال کریں جو سردی کے باوجود باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے کچھ احباب ممبر سے قریب ہو جائیں، کچھ ممبر کے داہنے جانب آ جائیں تاکہ بعد میں آنے والوں کو زحمت نہ ہو. اور میں ناظم صاحب سے اس امر کی خواہش کروں گا کہ بائیں طرف کے دروازے کھول دیے جائیں، آپ کی روشنی کے انتظامات کی وجہ سے ہال گرم ہو رہا ہے. شب ولادت مولا کائنات دوستوں کو مبارک. کلام مجید کے 14ویں سورہ ابراہیم کی
35ویں 36ویں 37 اور 38ویں آیتیں پڑھی گئیں. ترجمہ پھر ایک مرتبہ سن لیجئے. یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم نے یہ کہا اپنے معبود سے کہ پروردگار اس شہر کو مقام امن بنا, اور پروردگار مجھ کو میری اولاد کو بت پرستی سے بچا دے. میرے بیٹوں کو اور مجھ کو بت پرستی سے بچا لے. پروردگار بتوں نے انسانیت کے ایک بڑے گروہ کو گمراہ کر رکھا. وجنبنی وبنی نعبد الاصنام رب انہن اضللن کثیرا من الناس. پروردگار ان بتوں نے انسانیت کے ایک بہت بڑے حصے کو گمراہ کر دیا. فمن تبعنی, اب جو میری پیروی کرے, فانہ منی, وہ مجھ سے. ومن عصانی, اور جو میری معصیت کرے, فانک غفور رحیم, تو غفور رحیم ہے, چاہے بخش دے چاہے محاسبہ کرے, وہ تیرا اختیار ہے. پروردگار میں نے اپنی باز ذریت کو ایک ایسے میدان میں آباد کیا ہے جو مقام تیرے بیت محترم سے قریب ہے, اور پروردگار اس لیے کہ وہ نماز کو قائم کریں. اور پروردگار وہ مقام ویران ہے, بے آب و گیا ہے, وادی غیر ذی زرع ہے. بس میری تمنا یہ ہے میرے مالک کے انسانیت کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے. فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقہم من الثمرات. پروردگار ان کو میووں کا رزق عطا کر, ثمرات کا رزق عطا کر, تاکہ وہ تیرا شکر ادا کر. اور پروردگار ہمارے ربنا انک تعلم, تجھ کو علم ہے, تو بہتر جانتا ہے. ما نخفی و ما نعلن, ہم کیا چھپا رہے ہیں اور کس امر کا اعلان کر رہے ہیں. تو ہمارے ظاہر و باطن کو جانتا ہے, اور یہ حقیقت ہے کہ ذات واجب سے زمین و آسمان میں کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے. نبی اولو العزم کی دعا کہ شہر کو مقام امن بنا, یہ دعا قبول ہوئی, اور اس کو قرآن نے بلد امین کہا. تینوں زیتونوں دور سینینوں بلد امین, پورا سورہ اسی عنوان سے موجود. دوسری دعا نبی اول العزم کی یہ ہے کہ پروردگار مجھ کو میری اولاد کو صنم پرستی سے بچا لے. تو کل یہی گفتگو تھی کہ نوح کا بیٹا باوجود تعلق بنوت و ابنیت کے اس لیے صلاحیت نہیں پاتا کہ اس کو نوح سے متعلق سمجھا جائے, کہ قرآن نے یہ کہہ دیا کہ چونکہ عمل غیر صالح ہے اس لیے وہ اے نوح بیٹا صحیح اہل نہیں ہے. بیٹا صحیح لیس من اہلک, تیرا اہل نہیں ہے. بالکل اسی طرح نبی اولو العزم جب یہ دعا کرے پروردگار میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے, تو اگر پورا عرب یہ دعویٰ کر دے کہ ہم اولاد ابراہیم سے ہیں, اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے کہ نبی اولو العزم کی دعا قبول نہیں ہوئی اور عرب بت پرست رہے,
ہے تو ہم اس کو اس لیے نہیں مانتے کہ ممکن ہے کہ اولاد میں ہوں گے مگر اہل نہیں ہوں گے. یہ بحث کل تھی وہیں سے شروع کر رہا ہوں. ممکن ہے کہ سارا عرب اپنے آپ کو اولاد اسماعیل سے ثابت کر. چنانچہ جب سلسلہ اولاد اسماعیل عدنان تک پہنچا تو عدنان کے پوتوں میں چار آدمی ایسے تھے کہ جن کے متعلق یہ کہا گیا کہ پورے عرب میں ان کی اولاد قبائل میں بٹ گئی. یہی چار سردار تھے. اولاد اسماعیل سے بسلسلہ عدنان. پہلا نام ربیعہ, دوسرا نام مضر, تیسرا نام عیاد, الف یہ الف تا عیاد, اور چوتھا نام انار. انار کے متعلق تاریخ دانوں نے یہ کہا کہ ان کے آقاب نہیں ہوئے. آیات کے متعلق کہا کہ ان کی اولاد کے متعلق تاریخ کو علم نہیں ہے, فقط دو ہی بزرگوں کی اولاد پورے عرب میں پھیل گئی, مختلف قبائل میں بٹ گئی, یا ربیعہ یا مضر. یہ بہت غور سے آپ سنیں, اولاد اسماعیل کی تقسیم کرتے ہوئے اسلام کی تاریخ لکھنے والوں نے دو نام خصوصیت سے لیے, عیاد کے علاوہ کا یا ربیعہ یا مضر. ان دونوں کی اولاد قبائل میں بٹ گئی اور پورے عرب میں یہ پھیل گئی. یہ سلسلہ اولاد اسماعیل. اسی ربیعہ و مضر سے مختلف قبائل پھیلے. بنو ثقیف بھی اسی سے ہیں, اوس و قزرج بھی اسی سے ہیں, حوزن کا قبیلہ بھی اسی سے ہے, قبیلہ دوس بھی اسی سے ہے, بنی تمیم بھی اسی سے ہے, بنی مزہج بھی اسی سے ہے. یعنی یہ سارے وہ قبائل ہیں جو ربیعہ و مضر سے پھیلے, اور یہ سب کے سب دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اسماعیلی ہیں. مگر پورے عرب میں بت پرستی عام تھی. نبی اولو العزم نے دعا کی تھی وجنبنی و بنی ان نعبد الاصنام, مجھ کو اور میری اولاد کو وثن پرستی صنم پرستی بت پرستی سے بچا لے. تو دعا قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اگر قبول ہوئی دعا تو عرب میں تو بت پرستی کو نہ رہنا چاہیے تھا, اور اگر بت پرستی ہوئی تو پتا چلتا ہے کہ اس بنیا سے مراد وہی ہے کہ جب نوح نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے ڈوب رہا ہے تو کہا تیرا بیٹا صحیح اہل نہیں ہے. تو اس اعتبار سے اولاد ابراہیم میں اگر اہلیت ابراہیمی ہو تو یقیناً دعا قبول ہوئی, اور جہاں اہلیت ابراہیمی تھی وہاں صنم پرستی نہیں تھی. جہاں اہلیت ابراہیمی تھی وہاں صنم پرستی نہیں تھی. چنانچہ اس کے استدلال میں میں نے یہ بھی کہا کہ جب امامت عطا ہوئی تو دل پرذوق ابراہیمی نے اپنی ذریت کے لیے اس عہدے کو مانگا, تو چونکہ تمام ذریت میں اہلیت ابراہیمی نہیں تھی
اذ لیجا ابراہیم نے کہا ومن ذریتی قال لا ینالو عہد الظالمین, میرا عہد امامت ظالموں کو نہیں ملے گا. مطلب یہ کہ ابراہیم تیری ذریت میں ظالم بھی ہیں عادل بھی ہیں. جہاں عدل جائے گا امامت جائے گی, جہاں ظلم جائے گا امامت نہیں جائے گی. جہاں امامت جائے گی وہاں بت پرستی نہیں ہوگی, جہاں ظلم جائے گا بت پرستی ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ اس تمہید کے بعد میں نے اپنے آپ کو کل کی تقریر سے مکمل طور پر مسلسل و مربوط کر رکھا ہے. اب چند امور غور کے قابل ہیں. ایک مستقل عنوان ہے عرب کی بت پرستی. میں نے کہا ہے اپنی تقریر میں کل کہ اگر اس بت پرستی کی تاریخ کوئی لکھے تو پتا چلے گا کہ اس تاریخ کے باہر آ جانے کے بعد بہت سی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی اور بہت سے حقائق سامنے آ جائیں گے. اس لیے کہ عرب میں ہر قبیلے کا سردار یوں تو اس بات کا حق رکھتا تھا کہ وہ اپنے قبیلے سے کسی خاص بت کو پجوائے اور اس کی پرستش کروائے, لیکن سب سے زیادہ اثر و نفوذ عرب میں ہوا عمرو بن لہی بن حارثہ کا, جس نے خانہ کعبہ کی بلندیوں پر اپنے ہاتھ سے حبل کو رکھا. میں تاریخ کو شروع کر رہا ہوں. عمرو بن لہی بن حارثہ نے خانہ کعبہ کی بلندیوں پر اپنے ہاتھ سے حبل کو رکھا اور کہا آواز دی اعلی حبل, یعنی بلندی ہو حبل کے لیے, اور جتنے بت ہوں گے وہ تو قبیلوں کے ہوں گے مگر یہ بت تمام قبائل کا ہوگا. ہر قبیلہ اپنے اپنے بت کو بھی پوجے گا مگر اس بت کو تمام بتوں کا سردار مانے گا. اس لیے اگر قبائل اپنے افتراق کو مٹانا چاہیں تو اپنے اپنے قبیلوں کے بتوں کو ماننے کے باوجود حبل کو نہ بھولیں. اس لیے اس نے یہ طریقہ نکالا اتحاد عرب کا کہ ایک بڑا بت سب بتوں پر سوار رہے, ایک بڑا بت رہے حبل. لیکن اس نے یہ کیا کہ زمزم کے دو گوشوں پر دو بت اور لا کر بٹھا دیے. ایک کا نام ہے اصاف الف سین الف فے, دوسرے کا نام ہے نائلہ دیوی ہے, یعنی کوئی مذکر بت نہیں. اور اصاف ایک جوان کے روپ میں تراشا گیا, مطلب یہ کہ یہ مرد ہے یہ عورت ہے, اور کہا یہ دو بت حبل کے مشیر ہیں. تو حبل بلندی پر, زمزم کے دونوں گوشوں پر اصاف اور نائلہ, ایک مرد ایک عورت. اور اس کے بعد اس نے اعلان کر دیا کہ اب قبائل کو اختیار ہے کہ وہ اپنے اپنے بت تراش لیں. تو اب قبائل نے جو بتوں کو تراشنا شروع کیا تو سب سے پہلے آسمان کے تاروں کو دیکھ دیکھ کر انہوں نے بت بنائے. یغوث یعوق نصر ود, یغوث کی شکل شیر کی سی تھی, یعوق کی شکل گھوڑے کی, ود ایک جوان آدمی کے شکل, نصر کی شکل جد کی, اور اس کے بعد سوا سین واو الف عین, یہ بھی ایک دیوی خوبصورت عورت سوا.
تو اس طرح سے جس کسی کو جو کوئی ستارہ پسند آیا اس نے ایک طرف تو اس ستارے کی پرستش کی آسمان کی طرف دیکھ کے, دوسرے اس ستارے کا نام لے کر ایک بت کو تراشا اور خانہ کعبہ میں لا کے اس کو رکھ دیا. اب یہ بت نیچے نیچے رکھے گئے, یہ بت نیچے نیچے رکھے گئے. اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات یہ ہوئی کہ ہر بت کو ایک قبیلہ پوجتا اور ایک قبیلہ اس بت کی دربانی کرتا. جب تک وہ قبیلہ دربانی کرے یہ بت یہ قبیلہ پوجے, اور جب یہ قبیلہ دربانی پہ آئے تو وہ قبیلہ پرستش شروع کرے. اس لیے دونوں قبیلے ایک ایک بت کو پوجا کرتے. اس سے فائدہ یہ ہوتا تھا کہ اگر ایک قبیلے پر کسی نے حملہ کیا تو دوسرا قبیلہ حلیف بنے, اور یہاں سے قبیلوں کی رفاقت باہمی شروع ہوئی. چنانچہ بنو ثقیف نے لات کی پرستش شروع کی, بنو ثقیف نے لات کی پرستش شروع کی, اور انہوں نے اپنا حلیف بنایا بنو مضعف کو جو دربان بنے اس بت کے. بالکل اسی طرح عزا کی پرستش قبیلہ اوس و خزرج نے شروع کی, انہوں نے اپنا حلیف بنایا بنو شیبہ کو, اور بنو شیبہ نے دربانی کی عزا کی. بالکل اسی طرح قریش و کنانہ نے پرستش شروع کی منات کی, اور اس طرح سے قریش و کنانہ کی پرستش کے زمانے میں ان کا حلیف بنا قبیلہ مزحج کا تاکہ وہ دربانی کرے. اور آگے بڑھ کر مختلف صوبوں کے بت بنے. یمن والے یغوث کو پوچھتے تھے, انہوں نے خانہ کعبہ میں یغوث کو لا کے رکھا. بنو مزحج کے بعض قبائل یعوق کو پوچھتے تھے, جس کی شکل گھوڑے کی ہے, وہ بھی بت خانہ کعبہ میں. بنو کلب بدھ کی پرستش کرتے تھے, واو ڈال, یہ مشہور بدھ تھا کہ جس کے معنی یہ کہ اس بدھ کی پرستش کرنے میں دوستیاں بڑھتی ہیں. بنو کل ان کی پرستش کرتے تھے. اور آگے پڑھ کر کوئی قبیلہ عرب میں ایسا نہیں تھا کہ جس کا اپنا کوئی بدھ نہ ہو, اور اگر کسی کا اپنا کوئی بت نہ بن سکتا نہ تراشا جا سکتا, اور خانہ کعبہ میں چونکہ جگہ باقی نہیں ہوتی تو ان کے بت تراش چھوٹے چھوٹے بت ان کو بنا کے دیتے تاکہ وہ آستینوں میں اپنے چھپا کر جب خانہ کعبہ کے طواف کے لیے آئے تو اس بت کو تھوڑی دیر کے لیے بڑے بت کے بازو بٹھائیں, پرستش کے بعد پھر اپنے آستین میں رکھ کے واپس گھر کو لے جائیں. اس طرح سے ستاروں کی پرستش ہوئی, ستاروں کے نام پر بتوں کی پرستش ہوئی, یہوق و نصر و ود کی پرستش ہوئی, لات و منات و عزا کی پرستش ہوئی, مگر سب پرستش کرنے والے ایک خاص موسم میں حبل کے لیے جمع ہوتے اور کہتے آپ اب یہ زمانہ تو بڑے بت کا ہے, بڑے بت کا زمانہ ہے. اب بت پرستی کا تعلق علم سے اور عقل سے, بحث سے اور منطق سے تو نہیں تھا, بت پرستی کا تعلق تھا جذبات سے اور عقیدے سے. یعنی کوئی کسی کے بت کے متعلق ایک لفظ غلط زبان سے نکالتا تو تلواریں کھنچ جاتی, اور ایک قبیلے کا حلیف دوسرا قبیلہ لڑنے کے لیے کھڑے ہوتا
تو اس لیے عام عرب میں یہ بات مشہور تھی کہ خبردار کوئی کسی کے بت کے متعلق، کوئی کسی کی دیوی کے متعلق، کوئی کسی کے معبود کے متعلق کچھ نہ کہے، کچھ نہ کہے. اور دیکھو، یاد رکھو، سب کو جمع ہونا ہے حبل کے لیے. اس لیے جب بڑے بت کی پرستش کا زمانہ آئے تو اپنے سارے اختلافات کو دور کر کے آؤ. اور جب اس منزل پر آتے تھے تو کہتے تھے ہم ہیں بنی اسماعیل، ہم ہیں مضر و ربیعہ کی اولاد، اور ہم ہیں شرافت کمال کے دارا. یہی وہ میلہ ہوتا تھا کہ جس میں شعرائے عرب اپنے نسب نامے پڑھتے تھے، جس میں شعرائے عرب اپنی عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف میں قصیدے کہتے تھے. یہی وہ زمانہ ہوتا تھا کہ جاہلیت کے نصاب اپنے اپنے نسب ناموں کو فخر کے ساتھ بیان کرتے تھے، اور سب کے سب اپنے انصاب کو اسماعیل تک پہنچاتے. اور پھر اس کے بعد ہمارے لیے حیرانی بڑھ جاتی کہ اگر دعائے ابراہیم قبول ہو چکی تھی تو کیا یہ سب کے سب ابنائے ابراہیم تھے؟ اس لیے کہ وجنبنی و بنی مجھے اور میرے ابنا کو بچا لے. تو خدا نے یہ بدلا دیا کہ ابنا وہی جن میں اہلیت ہو، فقط رشتہ ابوت کی وجہ سے ابنا نہیں، بلکہ اہلیت و صلاحیت کی بنا پر ابنا ہو. بت پرستی کو عام دیکھا جو دور ابراہیم میں موجود تھی، مگر خانہ کعبہ نہ تھا. خانہ کعبہ بنا کر دل میں تمنا یہ تھی، پروردگار اس میں بت نہ آتے تو اچھا تھا، نہ آئے تو اچھا ہے، لیکن میرے پروردگار میں اپنے عمل کو تو واضح کر دیتا ہوں. یہ کہہ کے ایک بت کو توڑ دیا، پوری طرح نہیں توڑا، اس کی ناک کو توڑا، اس کے آنکھوں کو توڑ کر اس کو بظاہر نابینا کر دیا. اور جب شام کو بت پرست جمع ہوئے اور کہا کہ ہم نے ایک جوان کو یہاں گھومتے دیکھا تھا، تو ابراہیم کو پکڑ کے لائے گا، تم نے توڑا کا بڑے سے پوچھو، بڑے سے پوچھو، کیونکہ وہ سب کا بڑا ہے، اس کو تو جاننا چاہیے تمہارا معبود ہے. وہ کہے گا یہاں سب کی گردنیں خجالت سے جھک گئیں کہ وہ تو بات ہی نہیں کرتا، وہ تو کلام ہی نہیں کرتا، کیسے بتلائے گا وہ کہ کس نے توڑا. لیکن ابراہیم نے اپنے کام کا آغاز کیا بت شکنی سے اور کہا وہ من تبعنی فإنه منی، اب جو میری پیروی کرے وہی مجھ سے ہے. وہ من تبعنی فإنه منی، اب تذکرہ مملکت کے پھیلنے کا نہیں ہے، اب تذکرہ قانون کے عطا کرنے کا نہیں ہے، اب تذکرہ استحکام اسلام کا نہیں ہے، اب تذکرہ منیت ابراہیم کا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ جس نے پیروی ابراہیم کرتے ہوئے پہلی مرتبہ اپنے آپ کو بت شکنی کی منزل پر پہنچا دیا، اس کے لیے وہ کیسا مقام منیت ہوگا؟ کون ہوگا آگے بڑھ کے یاد دلانے والا کہ میرے جد ابراہیم نے یہ کہا تھا، جو میری پیروی کرے وہ مجھ سے ہے. لیکن فخر ابراہیم ایک موجود تھا، جب بت شکن نے بت توڑے تو اس نے کہا انت منی و انا من، تو مجھ سے ہے، میں تجھ سے ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ میرا اشارہ
مبہم نہیں ہے. تاریخ کے لکھنے والوں میں کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ پیغمبر نے اسلام کے کسی دور میں بھی کسی بت کو سجدہ کیا تھا. کبھی نہیں کہا, کبھی نہیں کہا, کہہ نہیں سکتے, کہہ نہیں سکتے. انگریز مستشرقین کو بڑے موقع مل جاتے اگر ایک آدھ مرتبہ بھی پیغمبر کو کسی بت کی طرف وہ جھکتا ہوا پاتے. فقط حجر اسود کو باقی رکھا تو انگریز مستشرقین نے کہا ایک کمپرومائز کی صورت ہے کفر و ایمان میں, اگر بت کی طرف جھکتے تو آج ہمارا کیا حشر ہوتا. لیکن اللہ نے جن کو اہل ابراہیم بنایا, جن کو اہلیت ابراہیمی عطا کی, ان کو یہ خصوصیت بھی عطا کی کہ وہ لات و منات و حبل و عزا کے سامنے کبھی اپنی پیشانی کو خم نہ کریں. چنانچہ وہ پیشانی خم نہیں ہوئی اور وہ کہتے تھے کہ میں ہوں ملت ابراہیم میں حنیف کی پیروی کرنے والا. تو اتباع ملت ابراہیمی پر جب رسول آئے تو منیت ابراہیمی عطا ہوئی, اور جو وارث ابراہیم ہوا اس کو حق یہ تھا کہ وہ دوسرے کو مقام منیت عطا کرتا. اسی لیے صحیح بخاری شریف میں کل 3 حدیث فضائل امیر المومنین میں آئیں, حدیث منزلت, حدیث رایت, حدیث منیت. اس کے علاوہ 4th حدیث فضیلت علی میں نہیں آئے. حدیث رایت وہ کہ کل علم دوں گا مرد کو, حدیث منزلت وہ کہ تیری مثال مجھ سے ایسی ہے جیسے ہارون کی نسبت موسیٰ سے ہے, اور حدیث منیت یہ ہے کہ تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. محمد ابن اسماعیل بخاری کا احسان ہے ہم پر کہ انہوں نے چھانٹ چھانٹ کے جب 7 لاکھ حدیثوں میں سے کل 4 حدیثیں اپنے کتاب میں باقی رکھنے کی کوشش کی تو ظاہر ہے کہ امیر المومنین کے بحر مواد فضائل میں ان کو کل 3 حدیثیں ہی ملی. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ایسی 3 حدیثیں ملی کہ اگر ان میں سے ایک بھی حدیث پر کسی کا ایمان ہو جائے یا حدیث رایت ہی کو مان لے, خدا و رسول اس کو دوست رکھتا ہے, وہ خدا و رسول کو دوست رکھتے ہیں, کافی ہے. یا حدیث منیت کو مان لے, یا حدیث منزلت کو مان لے, وہی کافی ہے. تمہاری مثال ایسی ہے یا علی مجھ سے, تم کو وہ منزلت حاصل ہے جیسے ہارون کو موسیٰ سے حاصل تھی. واوحینا الی موسیٰ وحی, اور ہم نے وحی کی تھی موسیٰ کی طرف اور اس کے بھائی کی طرف, سورہ یونس. انت تبوا بے مصر بیوت لقومکما بے مصر بیوتا, کہ مصر میں تم دونوں اپنی قوم کے لیے گھر بناؤ. وجعلوا بیوتکم قبلہ, اور تم اپنے گھروں کو قبلہ بنا دو. یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ, تمہاری نسبت مجھ سے ایسی ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. اگر موسیٰ و ہارون کا گھر امت موسیٰ و ہارون کے لیے قبلہ ہے, قبلہ ہے, تو میں علی کے گھر کی طرف ابھی آتا نہیں ہوں. علی کا سجا کھانا عالم کے لیے قبلہ ہے. ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی کی طرح وحی کی, انتبوا لقومکما بمصر بیوتا, تم دونوں اپنی قوم کے لیے مصر میں گھر بناؤ. وجعلوا بیوتکم قبلہ, اور تمہارے گھر قبلہ بن جائیں, تمہارے گھر قبلہ بن جائیں, تمہارے گھر سمت بنے بندگی کے لیے, تمہارے گھر جہت قرار پائیں عبادت کے لیے. یا علی تیری مثال مجھ سے وہی ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. ارے کسی ایک حدیث کو اب دنیا مان لے, یہ منیت ہے, یہ منزلت ہے, یہ رایت ہے. اس
منزل پر پہنچ کر ایک مرتبہ یہ بھی عرض کر دینا ضروری ہے کہ مقام افتقار میں حلال مشکلات مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا کوئی ہمارے سوا اور بھی راسخ فی العلم ہے کیا کوئی ہمارے سوا اور بھی کوئی راسخ فی العلم ہے أين الذين زعموا أنهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا علينا کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو ہمارے سوا راسخون فی العلم کہتے ہیں فقط اس بات پر کہ ہم سے ان کو دشمنی ہے فقط اس بات پر کہ ہم سے ان کو عداوت ہے فقط اس بات پر کہ انہوں نے ہم سے بغاوت کی ہے أين الذين زعموا أنهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا علينا ہم سے دشمنی کی کیوں میرے تقریر کے تسلسل کو دیکھئے کیوں دشمنی کی فقط اس لیے اس لیے کہ ان رفعنا اللہ ووضعهم فقط اس لیے کہ اللہ نے ہم کو بلند کر کے ان کو پست کر دیا ان رفعنا اللہ ووضعهم وَعَنْ أَدْخَلَنَا اللَّهُ وَأَخْرَجَهُمْ کہ ہم کو مسجدوں میں داخلے کا حکم دیا ان کو مسجدوں سے باہر کر دیا اوروں کی گفتگو نہیں ہے اوروں کی گفتگو نہیں ہے بلکہ یہ گفتگو وہ ہے کہ جا عبداللہ ابن عباس جیسے بزرگ نہیں ان کے والد اور جیسا کہ عام روایتوں میں ہے پیغمبر کے بہت سے اعزاء انہوں نے بھی شکایت کی کہ ہمارا بھی دروازہ اب بند ہو گیا اب ہم بھی نہیں آ سکتے مسجد میں وقت بے وقت جب دل چاہے ارشاد فرمایا نہ میں نے کسی کے دروازے کو بند کیا نہ میں نے کسی کے دروازے کو کھولا اس کا حکم تھا ان کا دروازہ کھول دو کھول دیا ان کا دروازہ بند کرو بند کر دیا ان ادخلنا اللہ واخرجهم اس بنا پہ دشمن ہو گئے کہ اللہ نے ہم کو داخل کیا ان کو خارج کر دیا وان اعطانا وحرمهم اور اس بات پہ دشمن ہو گئے کہ اللہ نے ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار دیا اب یہ مسئلہ بڑا طویل ہے کہ کیا چیز عطا ہوئی اور کیا چیز غیروں کے لیے حرام قرار دی کیا چیز عطا ہوئی اور کس چیز کو غیروں کے لیے غیر آل محمد کے لیے حرام قرار دیا ارشاد فرمایا طویل خطبہ ہے فرماتے ہیں اور ائمہ قریش ہاں دھوکا نہ کھاؤ یہ پورے اولاد اسماعیل میں نہیں ہے امامت قد غرسوا فی هذا البطن من هاشم اپنی طرف اشارہ کر کے کہو کہ ائمہ قریش ہوں گے لیکن هاشم کے اس بطن سے اپنی طرف اشارہ کر کے کہا هاشم کے اس بطن سے الائمۃ من قریش درست قریش میں امامت درست مگر قریش اور کنعانہ یہ دونوں قبیلے تو عزی کی پرستش کرتے تھے اور بنو شیبہ ان کے حلیف تھے اور دعائے ابراہیم یہ تھی مجھ کو میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام جس کے متعلق میں کلاس کر چکا کہ یہ بنوت بغیر اہلیت ثابت ہی نہیں ہے میں فقط اسی کو ثابت کرنا چاہتا تھا کل بھی عرض کر چکا اور آج بھی عرض کر رہا ہوں کہ ذرا ہوشیار کوئی یہ نہ کہے ہم بھی تو اولاد رسول سے ہیں وہاں صرف یہ کہنے سے کام نہیں چلتا اہلیت کو بتلانا پڑتا ہے کہ کہیں وثن پرستی تو نہیں ہے اس لیے کہ بت تو توڑ دیے گئے لیکن دماغوں میں بت دلوں میں بت نگاہوں میں بت شعور میں بت فکر میں بت ارادے میں بت عمل بتوں کے لیے اور پھر اقدام بتوں کی طرف آج بھی باقی ہے اقبال نے کہا اور خوب کہا تھا بدل کے بھیس
پھر آتے ہیں ہر زمانے میں اگرچہ پیر ہے آدم جوان ہے لا تو منا اگرچہ پیر ہے آدم جوان ہے لا تو منا تو لا تو منا کی جوانی کسی کی مسائی کی وجہ سے باقی ہے اس لیے اگر اب بھی دلوں میں لات و منات ہے اور یہ دعویٰ کہ ہمارا تعلق بھی وہیں سے ہے اولاد ہی میں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ دعویٰ ممکن ہے صحیح ہو مگر اہلیت کو ثابت کرنا ہے معاف کیجئے ایک جملہ معترضہ میں رکوں گا تو نہیں لیکن احتیاطاً عرض کروں کہ کل بھی میں باوجود تکلیف دہ ہائی بلڈ پریشر کے تقریر کر رہا تھا اور آج بھی مجھے اس بات کا احساس ہے کہ میں ایک ایسے عالم میں گفتگو کر رہا ہوں جبکہ مجھے بلڈ پریشر ستا رہا ہے لیکن توفیق الہی کا طالب ہوں اور وہ جو عقیدہ مجھ کو اس ذات گرامی سے ہے وہ یقیناً مجھے کسی عالم میں روک نہیں سکے گا اس لیے چاہتا ہوں کہ اس منزل تک اپنے آپ کو پہنچا دوں جہاں صرف یہ بتلاؤں کہ زمانہ علی کا دشمن نہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا زمانہ علی سے دشمنی نہ کرتا تو کیا کرتا یا علی آپ یہ کہتے ہیں اَيْنَ الَّذِينَ زَعَمُوا أَنَّهُمْ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ دُونَنَا كَرِمَانُ وَبَغْيَانَ عَلَيْنَا کہاں ہے وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخون فی العلم کہتے ہیں ہماری دشمنی کی بنیادوں پر اور ہم سے بغاوت کر کے فقط اس واسطے کہ ادھر عطا ہے ادھر حرمت ہے فقط اس واسطے کہ ہم کو داخل کیا ان کو خارج کیا فقط اس واسطے کہ ہم کو بلندیاں ملی ان کو پستیاں ملی فقط اس واسطے اچھا دشمنی کرو لیکن یا علی یہ حقیقت کہ تمہارا نام دشمنی کے لیے کافی تھا ہے رہے گا کافی تھا اس لیے کہ تم تھے ورسس کو سمجھ جاؤ تم تھے اور مخالفت پر سارے بت تم تھے اور مخالفت پر سارے بتوں کے پوجنے والے قبیلے تم تھے اور مخالفت پر سارے بتوں کے پوجنے والے گرامین یا علی مقابل میں آئے گی اور آپ یہ کہیں گے بھئی یہ جملہ بہت غور سے سنیے اور آپ یہ کہیں گے میری تقریر کا ایک ایک لفظ یاد رکھنا چاہیے آپ اور جب آپ یہ کہیں گے کہ انا وزعت فی الصغر کلاک للعرب اور میں نے تو بچپن ہی میں عرب کے پہلوانوں کے کلیجے چیر دیے تھے امیر المومنین انا وزعت فی الصغر کلاک للعرب وکسرت نواجم القرون ربیعتا و مضر میں نے قبیلوں کی گنتی بتلا دی اور میں نے قبیلے ربی اور قبیلے مضر کے بڑے بڑے پہلوانوں کا پچھاڑ دیا تھا جب تک یا علی یہ آپ کا جملہ باقی رہے گا ربیعہ و مضر کی جتنی اولاد عرب میں پھیلی ہوئی ہے دیکھیے میری تقریر ابراہیم کی اولاد میں عدنان سے عرب کی تاریخ شروع ہوتی ہے اور عرب میں دو قبیلوں سے سارے قبائل پھیلے ایک ربیعہ دوسرے مضر اسی سے مذہج بھی اسی سے اوس بھی اسی سے قصرت بھی اسی سے دوس بھی اسی سے بنی تمیم بھی جتنے قبائل ہیں یا ربیعہ سے ہیں یا مضر سے اور علی کہتے کہ ربیعہ اور مضر کے پہلوانوں کو میں نے پچھاڑ دیا تھا ان کے کلیجے چیر کے رکھ دیے تھے یا علی یہ کون سی صلح کی بات ہے یہ کیسا کمپرومائز ہے یہ آپ کیسی خلافت چلا سکیں گے
اتنے کھلے بندوں کو ہی کہتا ہے کہ میں نے بچپن ہی میں ربیعہ اور مدر کے پہلوانوں کو پچھاڑ دیا تھا, ان کے کلیجوں کو چیر کے رکھ دیا تھا, کوئی اس طرح سے علانیہ کہتا ہے؟ مگر کیا کرتے آپ, آپ میں تھی منیت ابراہیمی, ابراہیم نے دعا کی تھی انکا تعلم ما نخفی و ما نعلن, تو بہتر جانتا ہے ہم کیا چھپا رہے ہیں کیا اعلان ہے. بڑی طویل تقریر ہوگی جب کبھی شروع کروں گا. اخفائے آل محمد کیا ہے, اعلان آل محمد کیا ہے, ان کا سکوت کیا ہے, ان کا تکلم کیا ہے, ان کی خاموشی کیا ہے, ان کی گویائی کیا ہے, کیا چھپا رہے ہیں, کیا ظاہر کر رہے ہیں. اور ابراہیم کہتے ہیں تو بہتر جانتا ہے کہ ہم چھپاتے کیا ہیں اور اعلان کیا کرتے ہیں. یقیناً چھپانا بھی ہے. اِنَّكَ تَعْلَمُ مَا نُخْفِي وَمَا نُعْلِنُ, ہم چھپائیں گے بھی, ہم اعلان بھی کریں گے. اگر چھپائیں گے تو اس کو کفر نہ سمجھنا, ابو طالب چھپائیں گے. اِنَّكَ تَعْلَمُ مَا نُخْفِي, نُخْفِي جمع کا صیغہ ہے, تو جانتا ہے ہم کیا چھپاتے ہیں, ہم کیا اعلان کرتے ہیں. کبھی چھپاتے جائیں گے, کبھی اعلان کرتے جائیں گے, ہمارے چھپانے کو کوئی کفر نہ سمجھے, کوئی کفر نہ سمجھے. پروردگار تو بہتر جانتا ہے ہم کیا چھپاتے ہیں کیا اعلان کرتے ہیں. تو اخفا کیا اگر ابو طالب نے تو وہ ایمان, اور اعلان کیا ابو طالب کے بیٹے نے تو وہ ایمان. یہ اخفا و اعلان کو سمجھو, اور پھر یہ دیکھو کہ اب آپ اگر یہ کہہ دیتے ہیں مولا کہ میں نے ربیعہ و مضر کے پہلوانوں کے کلیجے چیر کے رکھ دیے تھے, تو سننے والوں میں سب تو انہی کی اولاد بیٹھی ہے نا. اگر کسی کو تو اپنے دادا کا خیال ہوگا. آپ یہ سمجھ گئے کہ بدر میں ایک خاص گھرانے کے تین چار آدمیوں کو قتل کیا تھا, بدر میں ایک خاص گھرانے کے تین چار آدمیوں کو قتل کیا تھا, تو اس کی اولاد نے شام میں یہ کہہ دیا میں نے بدر کا بدلہ لے لیا. ارے تین چار آدمی کی بات نہیں ہے, خود علی کہہ رہے ہیں ربیعہ کو بھی مارا ہے, مضر کو بھی مارا ہے, ربیعہ کے پہلوانوں کو بھی پچھاڑا ہے, مضر کے بھی پہلوانوں کو پچھاڑا ہے. وہ تو خیر گفتگو ختم, لیکن اب کچھ اور منزل ہے. یا علی میدان جنگ میں کسی پہلوان کا کسی پہلوان کو پچھاڑ دینا وقتی اعتبار سے تو یقیناً دوسرے کے لیے شکست خوردگی کے بعد عداوت کا باعث بنے تو بنے, لیکن یا علی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ مقتول نے قتل ہوتے ہوئے ناز کیا کہ علی کے ہاتھ سے مارا جا رہا ہوں, اور مقتول کے ورثاء نے آ کے لاش پر کہا کہ نہ روؤں گی اس بھائی کی میت پر کہ اس کا قاتل قریب ہے. میں نے کچھ جذبے کے ساتھ یہ لفظ کہہ دیا فقط اس واسطے کہ کاش کاش مرحب کی بہن کا ایمان کہیں ہوتا. لیکن دنیا اتنی روادار نہ تھی کا بدلہ لے لیں. تو ہوتا یہ کہ پہلوان نے پہلوان کو پچھاڑ دیا, تو دوسرے پہلوان نے یہ کہہ کہ بہادر نے قتل کیا ہے, اس کے ورثاء نے خاموشی اختیار کی. لیکن یا علی بت شکنی بڑا مسئلہ ہے, وہاں تو بحث عقائد سے ہے, جذبات سے ہے. توڑتے چلے توڑتے چلے تو ممکن ہے نیچے نیچے کے بت تو اوروں نے بھی توڑے ہوں گے, اوروں نے بھی توڑے ہوں گے, مگر عمرو بن لہی بن حارثہ سردار حجاز نے مکے کی بلندیوں پر جس بت کو رکھا تھا یہ کہہ کر کہ یہ پورے عرب کا بت ہے, اور وہ بڑا کہ جو ابراہیم کے ہاتھوں سے بچ گیا تھا,
کوئی غیر ابراہیم تو گرا نہیں سکتا ضرورت تھی کہ وہی آئے جس میں صلاحیت ابراہیمی ہو اس بت کو توڑنا ہے کتنوں کی دشمنیاں ہوں گی کون کون بگڑے گا پورا عرب دشمن ہوگا بڑے کو مارا بڑے کو مارا اس کو گرایا یہی وجہ تھی کہ جب اتمام حجت رسول نے کی ارے کوئی ہے میرے ساتھ آنے والا بتوں کو توڑنا ہے تو سبوں نے کہا جذبات کا معاملہ ہے عقائد کا معاملہ ہے کیوں دشمنیوں کو بھڑکایا جائے یہ کام خاموشی سے آہستہ ہو جائے تو بہتر ہے مگر دنیا جان رہی تھی کہ 12,000 تلواریں تو باہر کھچی ہوئی تھیں ان سپاہیوں کی جو رسول کی رفاقت کے لیے آئے تھے اور پورا مکہ حیرت کے ساتھ دیکھ رہا تھا کہ اب دیکھیں خانہ کعبہ کی نظم و نسق میں کیا تبدیلی ہو رہی ہے ایسے میں باہر جو ایک مرتبہ آواز آئی تم جاؤ یا تمہارے بھائی اس ذمہ داری کو ہم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے یہ دشمنی نسلن بعد نسلن جائے گی یہ دشمنی نسلن بعد نسلن جائے گی اللہ کے رسول ہوشیار اور وہی آگے بڑھے جو مرتے وقت اس آیت کو پڑھ کے جان دے دے سورہ احزاب کی یہ آخری آیت تھی جو علی کے زبان پر تھی 21 رمضان کی رات کو الذين يبلغون رسالات الله يخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا جو اللہ کے پیغام کو پہنچاتے ہیں وہ سوا اللہ کے کسی سے نہیں ڈرتے سورہ احزاب کی آخری آیت تھی جو امیر المومنین تلاوت کرتے ہوئے دنیا سے گئے یعنی اپنی زندگی کو منوا دیا سمجھا دیا زندگی کی حقیقتوں کو بتلا دیا علی نام ہے اس کا جو کسی سے نہیں ڈرتا جو کسی سے نہیں ڈرتا یا علی ہوشیار ذرا سمجھ کے یہ بت پورے عرب کا دل ہے پورے عرب کی جان ہے بت شکن بنو گے بت شکن کہلاؤ گے مگر دیکھو دشمنیاں بڑی دور تک جائیں گی بظاہر دنیا آج کے دن مسلمان ہو چکی فتح مکہ لیکن اس کے باوجود یا علی ماضی کے جذبات اس طرح سے بھلائے نہیں جاتے اس طرح سے انسان ماضی کو نہیں بھولتا کہ آپ نے ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا مگر جو اللہ کے لیے ہوتا ہے وہ غیر خدا سے نہیں ڈرتا اس نے کہا اللہ کے رسول میں تو حاضر ہوں تو یہی وہ منزل تھی کہ جہاں ایک اور منزل پر یہ کہا گیا تھا کہ بس جانا ہے تو تم جاؤ تمہارا خدا جائے نحنو ہاؤنا قائدون ہم یہاں بیٹھتے ہیں اگر خیر و خوبی سے باہر آ گئے ہم نہیں آئے تو ادھر یاد ہے نا آپ کو وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو شرط رکھ کے خدا کی عبادت کرتے ہیں انہیں دیوار پر بیٹھے ہوئے ہیں نیکی پر نیکی ملی ادھر مصیبت پر مصیبت آئی ادھر جاؤ آپ جاؤ دیکھیں کیا ہوتا ہے ارے صدیوں صدیوں ان کی پرستش ہوئی ہے بہت غور سے سنتے جائیے ایک بت نے بھی اپنی کرامات دکھلائی اگر ایک بت نے بھی اپنی کرامات دکھلائی چائے کہ ہوبل جوش میں آئے غصے میں آئے ارے انہی کی تو پوجا کرتے تھے کہ یہ بیماریاں لا سکتے ہیں یہ کسی کو موت دے سکتے ہیں یہ کسی کو ہمیشہ کے لیے اندھا کر سکتے ہیں یہ کسی کو مفلوج کر سکتے ہیں یہ ہمارے جانوروں کی نسلوں کو ختم کر سکتے ہیں انہی کی بارگاہ میں قربانیوں پر قربانیاں اس لیے دی جاتی تھی کہ ہم کو بیماریوں سے بچا لو آج انہی کو گرانے کے لیے جاتے ہو ہوشیار کہیں کوئی کرامت نہ ہو کہیں کوئی کرامت نہ ہو مگر حقیقت کرامت کو جو جانتا ہے بھئی میں کہاں ہوں اور کہاں چاہتا ہوں کہ آپ جائیں میں نہیں جاتا مگر چاہتا ہوں کہ آپ جائیں جو حقیقت کرامت سے واقف ہے وہ بتوں کی شکلوں کو دیکھ کے پہچانتا ہے
کہ امکان کرامت کہاں تک ہے امکان کرامت کہاں تک ہے کہا جو کچھ ہوگا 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 رسول آگے کہ یا علی تمہارا کیا قیال ہے کہ اللہ کے رسول بلندی ہے بلندی ہے ارے کوئی ہے جو اپنے گھر سے نردبان لا دے سیڑھی لا دے کہ اللہ کے رسول مدد کر کے گنہگار ہو ارے مدد کر کے گنہگار ہو کل کے دن کوئی بات ہو گئی تو ہم مددگار ٹھہریں گے اور ان کا غصہ ہم پہ نکلے گا اس لیے نردبان نہیں غصے میں آ کے کہا ہو علی آؤ علی اب یہ معراج اسی گھر میں اب یہ معراج اسی گھر میں ایک دن تھا گود میں تھے اب جو معراج ہوئی تو کاندھے پر جس دن گود میں تھے اور آنکھیں کھولی تھی رسول کو دیکھنے کے لیے اس لیے کہ اب تک آنکھیں بند تھیں چاہتے نہ تھے کہ آنکھیں کھول کے کسی غیر کو دیکھیں رسول کو دیکھ کے آنکھیں کھولی تھیں تو دیکھ لیا تھا کہ رہو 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 لیکن جمال محمدی جب تک اجازت دے رہو جب جلال محمدی بے صورت ولایت آئے گا تو علی بت شکن نہیں نبی بت شکن ہے نبی بت شکن ہے کاندھے پچڑا لیا کہاں اب وہ بڑے کو تو کھینچو اب وہ اہلیت ابراہیمی رکھنے والے یہ سومنات نہیں کعبہ ہے یہ سومنات نہیں کعبہ ہے وہاں مملکت کا اقتدار کا قوت کا مظاہرہ ہے لشکر ساتھ ہے یہاں تنہائی بھی ہے قبائلوں کا اختلاف قبائل کا اختلاف بھی ہے آنے والی دشمنیوں کو بھی دیکھا جا رہا ہے فقط بت نہیں ٹوٹے گا معلوم نہیں کیا کیا ہو معلوم نہیں کیا کیا ہو مگر رب نے کس کی پرواہ وجنوبنی وبنی ان نعبد الاصنام مجھے اور میری اولاد کو روک دے ہم وثن پرست نہ بنے جو وثن پرست نہیں بنتا وہی ہو سکتا ہے وثن شکن وہی ہو سکتا ہے صنم شکن توڑ دیا گرا دیا نیچے آیا پوچھا کیسے پایا تم نے اپنے آپ کو میرے دوش کی بلندی پر اللہ کے رسول کیا کہنا اس بلندی کا میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ میں ماورا عرش دیکھ رہا ہوں میں ماورا عرش دیکھ رہا ہوں اس بلندی پر پہنچنے کے بعد اس امر کو ظاہر کر دیا کہ اس کی حفاظت اس کی طہارت اس کی تقا اور اس کی عزت اسی اہلیت ابراہیمی سے وابستہ ہے اس لیے سوائے اس گھرانے کے بھائی بہت توجہ سے سنیے سوائے اس گھرانے کے کسی کی مجال نہیں کوئی صوفی کوئی مرشد کوئی کوئی پیر کوئی فقیر کوئی قابل سے قابل صاحب اقتدار اب کسی کی مجال نہیں جو یہ کہے نفن مکت و منا جملوں کو سمجھ رہے ہیں میں زیادہ وقت نہیں لوں گا میں ہوں مکہ و منا کا بیٹا اور کسی کی مجال ترین میں جو اس فضل کا مستحق ہو کہ بادشاہ وقت پوچھے یہ کون آیا یہ صفے کیسے پھٹ گئی تو اس نے کہا انجان بنتا ہے اس کو تو مکے کا ذرہ ذرہ جانتا ہے اس کو زمزم جانتا ہے منا جانتا ہے صفا جانتا ہے مروہ جانتا ہے ہل جانتا ہے حرم جانتا ہے اس کو خانہ کعبہ کی زمین کا ذرہ ذرہ جانتا ہے تو نہیں جانتا ارے یہ وہ گھرانہ ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو کعبہ نہ ہو
کتنی نسبت صحیح ہے کتنی نسبت صحیح ہے یا نے صاف کیا پاک کیا طاہر کیا حفاظت کی یہ ان کے عارف بنے وہ اس نین کا عارف بنا یہی وجہ تھی کہ یہ بھی طے ہو گیا یہ بھی طے ہو گیا کہ تمہارا آغاز بھی یہیں سے ہو یہیں سے ہو اور اس منزل پر پہنچ کر کہ جہاں میں اس صفدر شکن کو اس خیبر شکن کو اس سلام شکن کو نسلوں میں نفوذ کرتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ جہاں جہاں اس کی محبت جائے گی اس کی محبت بت شکن بنتی جائے گی جہاں جہاں اس کی محبت جائے گی اس کی محبت سلم شکن بنتی جائے گی اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ اقبال کو بھی یہ دعویٰ ہے کہ از ولایت دود مانش رندا یہ امیر المومنین کے لیے کہا تھا اقبال نے مسلم اول شہ مردہ علی عشق را سرمایہ ہیما علی از ولایت دود مانش رندام اسی کے خاندان کی محبت میں جی رہا ہوں در جہان مثل گوہر تابندام موتی کی طرح جو چمک رہا ہوں اسی خاندان کی محبت ہے تو جس کو یہ محبت مل جائے وہ اپنی حقیقت کو پہچانے اور حقیقت کو پہچان کے اقبال نے کہا ایک سید زادے کو اطرت حسین کو کہ لندن کو گئے فلسفہ پڑھ کے مذہب کو چھوڑ دیا کہتے ہیں میں کشمیری برہمنوں کی اولاد میں اصل کا خاص سوم ناتی آبا میرے لاتی و مناتی تو سید ہاشمی کی اولاد ہے یعنی ان کو اپنا مقام نظر آیا شرماتے نہیں ہیں اقبال ارے میں کیا کہہ رہا ہوں شرماتے نہیں ہیں اقبال کہ میرے باپ دادا لاتی و مناتی تھے یہ شرافت اقبال ہے یہ شرافت اقبال ہے ارے جو حق ہے وہ کہو میں اصل کا خاص سوم لاتی اقبال آبا میرے لاتی و مناتی ہے فلسفہ میرے آب و گل میں پوشیدہ ہے ریزہائے دل میں تو سید ہاشمی کی اولاد میری کف خاک برہمن زاد میں برہمنوں کی اولاد تو سید ہاشمی اور تو فلسفی ہو گیا مطلب کیا مطلب یہی کہ اگر اولاد میں اہلیت نہ ہو کس منزل کا پہنچ گئے اہلیت نہ ہو تو خامخواہ کے منوانے کی کیوں کوشش کرو سر آنکھوں پر یہ بزرگیاں سر آنکھوں پر یہ بزرگیاں سرحدوں پر لیکن میں کیا کروں قرآن یہ کہہ رہا ہے فمن تبعنی فہو منی فانہ منی جو میری پیروی کرے وہی مجھ سے ہے اب اگر رسول نے کسی کو کہا تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں اور اتفاقاً وہ چچا داد بھائی ہو یا نواسا ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ نواسے کی وجہ سے کہا یا چچا داد بھائی کی وجہ سے کہا زبان وحی نے کہا اس لیے کہ اس میں صلاحیت ہے اقبال نے کہا تھا تو اپنی خودی اگر نہ کھوتا زناری برگساں نہ ہوتا ایگل کا صدف گوہر سے خالی ہے فلسفہ اس کا سب خیالی آدم کو سواد کی طلب ہے دستور حیات کی طلب ہے میں اصل کا خاص سوم ناتی آبا میرے لاتی اور مناتی تو سید ہاشمی کی اولاد میری کف قاف پر ہمن زاد اقبال کی بلندیاں باقی ہیں کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ تو رحمنوں کی اولاد ہے یہ تو پنڈتوں کی اولاد ہے ہمارا محسن ہے پہلی تصویر کھینچی ہے پاکستان کی نیک و بد کی تمیز کروا دی ہے دنیا کو ایک پیغام دیا ہے سارا پیغام اس کا پہنچایا جا رہا ہے اب وہ اگر برہمنوں کی اولاد ہے تو اس میں برائی کیا ہے لیکن محبت نے یہ احساس برتری عطا کیا کہ جو حق ہے وہ کہہ دے اور ولایت دودمان ہے زندہ ہوں اس کی محبت سے جی رہا ہوں
اس کی محبت سے جی رہا ہوں اور پھر چونکہ جی رہا ہوں محبت سے اس لیے یا علی اب جب تجھ کو پکاروں گا تو اسی طرح سے اے ماہی نقش باطل من اے میرے باطل کے نقش کے مٹانے والے اے ماہی نقش باطل من اے فاتح خیبر دل من اے میرے باطل بھئی معاف کریں آپ یہ نہ سمجھیں کہ تقریر کو طول ہو رہا ہے میں نے اب کیا ناسازی مزاج کے باوجود جب آگے بڑھ رہا ہوں تو اس کے معنی یہی ہے کہ اجنبی یہی سمجھیں گے کہ عقیدے کا زور ہے اس طرح سے آگے بڑھ رہا ہے ظاہر ہے عقیدے کا زور کیوں نہ رہے میں تو ایک انسان کامل کی طرف آگے بڑھ رہا ہوں لوگ پتھر کی طرف آگے بڑھ گئے عقیدے کا بڑا لگا ہوا ہے اس میں بڑا وجد ہے بڑا کیف ہے بڑا سرور ہے ساری چیزیں موجود ہیں اور پھر یہی وجد و کیف و سرور ہے جو کبھی کبھی انسان کو حدود چھوڑنے پر مجبور کرتا ہے لیکن میں اپنے حدود سے باہر نہیں جاؤں گا کسی منزل پہ حدود سے باہر نہیں جاؤں گا یہاں محبت ہی اعتدال ہے یہاں اعتدال ہی محبت ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اے ماہی نقش باطل من اے میرے باطل کے نقش کے مٹانے والے اے فاتح خیبر دل من اے میرے دل کے خیبر کے فتح کرنے والے یا علی فتح خیبر تو ایک ہی مرتبہ ہوا نا گفتگو یاد رہے خیبر تو ایک ہی مرتبہ فتح ہوا نا مگر اقبال کہتے ہیں کہ ہر منکر دل ایک خیبر ہے ہر منکر دل ایک خیبر ہے اور اس کو فتح کرنا غیر علی کا کام نہیں ہے غیر علی کا کام نہیں ہے اس لیے اے فاتح خیبر دل من میرے دل کے خیبر کے فتح کرنے والے کون کہتے ہیں اقبال میرے دل کے خیبر کو فتح کیا بڑا مضبوط قلعہ تھا اقبال کے دل میں بھی وہاں بھی بڑے بڑے مرحب تھے بڑے بڑے مرحب تھے لیکن سبوں کو پچھاڑا اسی نے جس نے ربیعہ و مضر کے پہلوانوں کے کلیجے چیر دیے تھے اے فاتح خیبر دل من اے میرے دل کے خیبر کے فتح کرنے والے کیا ہوا اے نوح سفینہ محبت اے باب مدینہ محبت علی نے پیغمبر نے کہا تھا یہ مدینہ علم کا دروازہ ہے اقبال یہ سمجھے کہ حقیقت علم ہی محبت ہے حقیقت علم ہی محبت ہے تو انہوں نے کہا محبت کے شہر کے دروازے تیرا نام لیتا ہوں تو محبت ہی محبت ہے میں گفتگو کو خاتمے پلا رہا ہوں ہوشیار تیرا نام لیتے ہی ایک مرتبہ دریائے محبت جوش میں آتا ہے تو اقبال تمہاری روح پہ شادابیاں ہی شادابیاں ہوں رحمت الہی کی تم نے خوب تصفیہ کیا کہ نام سے تیرے محبتوں کے دریا میں جوش ہوتا ہے تو جہاں محبتوں کے دریاؤں میں جوش ہوگا وہی عداوتوں کے دریاؤں میں بھی طوفان میں طوفان ہے تو جب تک یہ نام جائے گا محبت بھی ہے عداوت بھی ہے جن جن کے بت ٹوٹے عداوت ہے جنہوں نے احساس کر لیا کہ ہاں مجھے اپنا بنا لیا وہاں محبت ہے محبت ہے تو کہا کہ یا علی آپ کی محبت نے تو مجھے اپنا کر لیا اے باب مدینہ محبت اتنا اپنا کر لیا اتنا اپنا کر لیا کہ گوئی کہ نصیری خاموش ہوں اگر تو کہہ دے کیوں اقبال نصیری ہو گیا میں تو چپ ہو جاؤں
اگر آپ یہ کہے کہ کیوں نسیری ہو گیا میں چپ ہو جاؤں کیوں از ہوش شدم مگر بہوش ہوں بے ہوش ہوں مگر اتنا ہوش ہے از ہوش شدم مگر بہوش ہوں میں ہوش سے گزرا مگر اتنا ہوش ہے گوری کے نسیری خاموش ہوں اگر تم یہ کہو کیوں اقبال نسیری ہو گئے تو میں چپ ہو جاؤں گا انکار نہیں کروں گا اتنا ہوش ہے انکار نہیں کروں گا گوئی کے نسیری خاموشم کیوں اما چکنم میں تولا میں کیا کروں تیرے تولا کی شراب اما چکنم میں تولا تندست برو فتن زمینہ اتنی تیز ہے شراب کہ شیشے میں بھرتا جاتا ہوں اچھل اچھل کے پھیلتی جاتی ہے گرتی جاتی ہے اما چکنا میں تولا تندست برو فتن زمینہ مینا میں بھرتا ہوں وہ شراب ابل کے گرتی ہے میں کیا کروں دنیا حیران ہے اس لیے زندیشہ عاقبت رہی دم میں نے بھی عاقبت کا غم چھوڑ دیا زندیشہ عاقبت رہی دم میں نے بھی انجام کار پہ غور کرنا چھوڑ دیا اور چھوڑ کے کیا کیا جن سے غم آلے تو خریدم میں نے تیری اولاد کا غم خرید لیا اما سے گلم میں تولا میں کیا کروں تیری محبت کی شراب تندست برو فتن زمینہ بڑی تیز ہے مینا میں بھرتا ہوں نکھر جاتی ہے چھلک جاتی ہے ابل جاتی ہے مست ولا حیدر دم ہم دم علی علی ہر تو جہاں دل بھرا مست ولا حیدرم دم ہم دم علی علی ہر تو جہاں دے دل برم دم ہم دم علی علی میں ولا علی میں مست ہوں مستی کے عالم میں غیر علی کا نام کیسے زبان سے نکلے یہ مستی کا کمال ہے کہ جب مست ہو جاتا ہے کسی کی محبت میں تو اسی کا نام زبان سے نکلتا ہے کسی نے مجنون سے پوچھا مجنون مسئلہ خلافت میں تمہاری کیا رائے ہے کون خلیفہ ہو کس کو تم پسند کرتے ہو کہ میں کیا جانوں میری لیلہ ہو جائے خلیفہ تو بہتر ہے اس لیے کہ جس سے محبت ہوتی ہے اسی کا نام زبان پر آتا ہے مست ولا حیدرم دم دم علی علی مست ہوں اور دم ہم دم زبان سے علی علی نکلتا ہے اور جب یہ طے ہو گیا تو ہر دو جہاں سے دل بھرم اب یہ دونوں جہاں میرے دل بھر کے لیے ہیں یہ دونوں جہاں کو تعلق میرے دل بھر کے ساتھ ہے دنیا ہو تو علی کے لیے ہے آخرت ہو تو علی کے لیے جانے جہان من علی روح روان من علی دادا بہار گلشنم دم ہم دم علی علی میری روح علی روح روان من جانے جہان من تازہ بہار گلشنم میرے گلشن کی تازہ بہار بہار پر بہار دم ہم دم شعلے تور قل کفا شمع فروز انما اول نقش والقلم دم ہم دم علی علی اب معلوم نہیں شاعر کس انما کو دیکھ رہا ہے یا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون کو دیکھ رہا ہے یا انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا شعلا
لئے تور قل کفا قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب. اس تور کا شعلہ ہے شمع فروز انما نور نمائے ظلمتم. میری تاریکیوں میں نور کا دکھانے والا تو ہی تو ہے تو ہی تو ہے علی علی. ممکن واجب الوجود واجب ممکن القلود نقش حدوث برقدم وہ ممکن جس میں واجب نظر آئے وہ واجب کا مظہر جس میں امکان ہی امکان ہے حدوث کا نقش قدم پر نقش حدوث بر قدم. تم حمدم علی علی ساقی بزم حل عطا بعد حب مرتدا ساقی ہے بے دہ مرا. مرتضی کی محبت کی شراب ساقی دے دے بہت ہے حب مرتضی ساقی ہے بے دہ مرا تشنے اوز جان منم. مجھے اپنی جان سے اتنی محبت نہیں ہے جتنے علی کی محبت کی شراب سے محبت ہے. میرے دوست کہیں کہیں کوئی اور شیشہ و ساغر ذہن میں نہ آئے کہیں کوئی اور دنیا کی نجس شراب کا خیال نہ آئے. یہ گفتگو کہیں اور کی ہے کسی اور منزل پہ یہ باتیں ہو رہی ہیں. بادہ حب مرتضی ساقی ہے بے بہ مرا تشنے اوز جا منم دم حمدم علی علی جام محبت اشکرم پردہ ضبط بردرم. میں نے محبت کا جام پی لیا میں نے ضبط کے جامے کو پھاڑ دیا ناراض سینہ ترکشم دم حمدم علی علی. محبت کا جام پی لیا اور جاؤں میں محبت اشکرم. میں نے اس کی محبت کو جام پی لیا اور پھر میں نے ضبط کے دامن کو چاک چاک کر دیا ناراض سینہ برکشم. اب جو سینے سے آواز آئی اب جو تنفس جاری رہا اب جو سانس چلی تو ہر سانس میں علی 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 بس اس کے سوا اور کچھ نہیں. اب میں کیا کروں یا علی اب میرے لیے کیا ہو کہ جب سوا تمہارے کچھ نہیں تو اب کیا کروں. جاؤں میں محبت اشکرم سوئے نجف رواش. اور پھر بوسا بھرا آستاں زنم اس کی چوکھٹ پہ جا کے بوسا دوں گا. دیکھو یہ ہے انتہائی مستی انتہائی مستی. یہ نہیں کہتا کہ ناچوں گا یہ نہیں کہتا ہے کہ بجاؤں گا یہ نہیں کہتا ہے کہ کودوں گا یہ نہیں کہتا کہ گاؤں گا. نہیں مستی کی انتہا بھی یہی ہے کہ محبوب کی چوکھٹ پہ سر رہے ہیں. مستی کی انتہا بھی یہ ہے کہ بوسا دراستا زنم دم حمدم علی علی. دیکھو اب بتوں کی گفتگو تھی ختم بھی کروں گا لفظ بت پر بشرطے کے توجہ رہے داخل قبا شبم. میں قبے میں داخل ہوا سجدہ بہن سنم کنم. اس لیے کہہ دیا شاعر نے گھبرا کے کہ سجدہ کرنا تو ضروری ہے. تم یہی کہو گے سنم ہے سجدہ تو کروں گا ضرور سجدہ تو کروں گا ضرور مگر کیا معلوم دیکھنے والے کو کہ ممکن ہے میں عزائم قرآن میں سے کسی ایسی آیت کو پڑھ رہا ہوں جس پہ سجدہ واجب ہو رہا ہو. داخل قباش سشم سجدہ بون سنم کنم اوچو بتست کافرم اوچو بتست کافرم دم آمدم علی علی. تین مرتبہ صلوات او
خدا بندہ واسطے سے اس مولود مسعود کے ملت کو متحد فرماؤ، مملکت کو مستحکم فرماؤ، ہم کو توفیق محبت آل محمد عطا فرماؤ. عید مبارک، خدا حافظ.